بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ تمام دیکھنے والے دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو اس وقت ہم آپ کو جو اپڈیٹ دے رہے ہیں وہ شاہ فیصل قانونی کی ہے. یہاں پر کے ایم سی کا رمضان میں بھی تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے اور رمضان مبارک کی وجہ سے روڈوں پر اور سروس روڈوں پر جو کیبل وغیرہ رکھے گئے ہیں ان کو ہٹانے کا کام جاری ہے تاکہ شام کے ٹائم ٹریفک میں کوئی خلل پیدا نہ ہو. تو ہمارے ساتھ رہیں, ہم یہاں کی تمام اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اشتركوا